لیکن رشوت دینا اور لینا غل ہر راشی مرتشی بلرتشی قلعہ ہے ہر کھانے کے آگے اور ہر ڈرائیونگ لائسنس آفس کے باہر ہمارے یہاں بڑا بڑا لکھ کے لگاتے ہیں راشی مرتشی خواتین جو ہے وہ ڈرائیونگ بھی کر سکتی ہیں پردے کے احتمام کے ساتھ تو اس میں کیا حرض ہے ہاں البتہ یہ کہ ہماری ہم ہے کہ ہمارے یہاں زیادہ تر جب عورتیں باہر نکلتی ہیں تو پھر لیکن دیکھیں بلا وجہ نہیں ہونا چاہیے شریعت نے عورت کے لیے یہ فرمایا وقر نہ ہماری یہاں تو رویہ ویسے ہی اتنا اچھا ہے ہماری یہاں کیا مسئلہ ہے رویے میں ابھی دیکھو عورت کا پنچر ہو جائے ہر بندہ رک جائے گا اس کا ٹائر لگانے کے لیے مسئلہ تو مردوں کے ساتھ ہے <laughs> اس <laughs> میں آتا ہے کہ اگر انسان کی جس حالت میں موت واقع ہوتی ہے نا اسی حالت میں قیامت کے دن اس کو اٹھایا جائے گا اب جو آدمی اس حالت میں دوران سفر گانے سنتے ہوئے مر گیا اس کا مطلب جب وہ قیامت میں اٹھایا جائے گا تب بھی وہ گانے سن رہا ہوگا سوچے اس عالم کے اندر کہ جہاں پہ ہر آدمی اپنے گناہ کو چھپانا یا اس کو بخشوانا چاہتا ہے اور یہ اللہ کی بارگاہ میں اٹھے ہی اللہ معاف کرے گانے سنتے ہوئے دیکھیں رشوت دینا اور لینا ہر راشی قلعہ ہر کے تھا اور ہر ڈرائیونگ لائسنس آفیس کے باہر ہمارے یہاں بڑا بڑا کے لگاتے ہیں قلعہ فرنار اور ہاں ایسا ہی ہے لیکن حقیقت یہ ہے کہ بھائی سب سے زیادہ رشوت جو مانگتے بھی ہیں لیتے بھی ہیں یہی عام طور پر ہمارے روڈ پولیس والے ہوتے ہیں تو اگر تو آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی کوئی غلطی ہے اور آپ اپنی غلطی میں فردہ ڈالنے کے لیے رشوت دے رہے ہیں تو آپ کے لیے بالکل جائز نہیں ہے جو آپ کی غلطی ہے آپ اس کا چالان کٹوائیں اور اگر آپ چالان نہیں کٹواتے رشوت دیتے ہیں تو بالکل حرام کام ہے آپ کے لیے بالکل ناجائز ہے دوسری صورت یہ ہوتی ہے کہ آپ کے ڈاکومنٹیشن محب ملے آپ کی غلطی کوئی نہیں ہے اب پولیس والا بلا وجہ آپ کو پھنسانے کی کوشش کر رہے ہیں اور آپ کو زبردستی کی کاغذی کاروائی میں لیگل پروسیس میں ڈال کر آپ کو پریشان کر رہا ہے اور وہ چاہتا یہ ہے کہ آپ سو پانچ سو ہزار روپے اس کو دیں تو وہ چھوڑ دے ورنہ وہ آپ کو نہیں چھوڑے گا تو اس صورت میں مجبوری ہے اب کیا کریں ہمارا سسٹم میں چند خامیاں ہیں تو یہ بھی ان خامیوں میں سے ہے تو اپنی جان چھڑانے کے لیے اپنی جان بچانے کے لیے پھر دے کر پیسے دے کے اپنی جان چھڑانا بچانا کی اجازت ہے ہمارے یہاں کا برا نظام ہے طاقتور جو ہے وہ اب سورس والا اپنے آپ کو بچا دیتا ہے غریب آدمی بے چارہ بس جاتا ہے لیکن اگر وہی والی بات ہے نا سورس اگر وہ جائز چیز پر سورس لگا رہا ہے وہ ناحق پر نہیں ہے حق پر ہے اب وہ سورس کو استعمال کر کے جو ہے وہ اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتا ہے ٹھیک ہے جائز ہے گنجائش ہے لیکن ایک آدمی ناحق پر ہے اور وہ سورس لگا کے ہمارے یہاں تو اللہ معاف کرے زیادہ تر سورس وہی لگاتے ہیں جو ناحک پر ہوتے ہیں حق والے بیچارہ تو کہاں سورس لگاتے وہ تو ویسے ہی کہتا ہے کہ میں تو صحیح ہوں اپنی ماں, اپنی بات کے اندر آج جو بیچارہ ناحق پر ہوتا ہے ظلم پر ہوتا ہے وہ سورس لگا کے اپنے آپ کی اپنا چاہتا ہے کہ میرا الٹا بھی سیدھا ہو جائے میرا الو سیدھا ہو جائے चार تو ہاں پولیس والے تو کبھی کبھی روکتے رہتے ہیں لیکن الحمد للہ میرے پاس ڈاکومنٹیشن مکمل ہوتی ہے اور بہت حد تک میں کوشش یہ کرتا ہوں میری گاڑی کا ٹیکس ویکس سب پے ہو اور نارملی آپ کو جو روکتے ہیں کسی نہ کسی ریزن پہ روکتے ہیں بغیر ریزن کے آپ کو نہیں روک سکتے پولیس والے آپ طور پہ نا تو یا تو آپ کی سیٹ بیلٹ نہیں لگی ہوئی ہوگی یا آپ مثال کے طور پر طور پہ اوور اسپیڈ ہی چلائیں گے جس جگہ پر اسپیڈ لگی ہوئی ہے اسپیڈ لمٹ تو پھر ہی آپ کو روکیں گے ورنہ بغیر ریزن کے ان کو اتھارٹی نہیں ہوتی کہ یہ آپ کو روکیں تو اگر آپ کو یہ روکتے ہیں بلا وجہ یا ایسے اور ریزن کے اوپر تو بالکل ہاں مجھے بھی ایک دفعہ روکا تھا اس نے کہا دن میں آپ کی لائٹ چل رہی ہے تو میں نے کہا لائٹ دل میں جل گئی ہوگی مجھے کیا پتا وہ کہہ رہا نہیں آنکھوں میں پڑتی ہے چندھی آ جاتی ہے ہاں دن میں اس کی آنکھیں چندھی آ رہی ہیں تو میں نے کہا بھائی اللہ کے واسطے یہ کوئی کرائم تھوڑی ہے کہنے لگا نہیں یہ کرائم ہے فلانے میں لکھا میں نے کہا اچھا پھر کیا کرنا ہے اس کا کہنے لگا اس پہ وہ ہوگا آپ کا جرمانہ ہوگا میں نے کہا کر دو بھائی کتنے کا کیا اس نے پانچ سو بیس روپے کا میرا جرمانہ کر دیا وہ میں نے اسی وقت اس اس کو پے کر دیا اب کیا کرتا کے آگے وہ تھی ہاتھ میں وہ ڈیوائس تھی نہیں نہیں بھائی سے ہاں البتہ سیکھی ہے سکھائی تھی میرے بڑے بھائی نے اور اس کے بعد پھر گھر کے سارے کام جیسے چھوٹے پر آ جاتے ہیں ڈرائیونگ سیکھ لیتا ہے تو وہ جوش میں چلا رہا ہوتا ہے اگلے کام نکلوا رہا ہوتا تو اس طرح ہم سے بہت جوش میں گاڑیاں چلائی گئیں اور ہم نے بہت سارے کام بھی کیے اس چکر میں ڈرائیونگ سیکھ گئے بچپن میں پھر اتفاق سے میرے استاد سے مفتی سعید صاحب بھی ہیں الحمد للہ اللہ تعالیٰ مفتی سعید احمد صاحب کو جو ہے خامصہ میں تھا تو میرے حضرت رحمۃ اللہ نے بڑے ماں شوق تھا تو میں اس چکر میں جو ہے وہ راضی ہو گیا اب انہوں نے مدرسے کی گاڑی تھی مدرسے کی تھی ہائی روف اور ہائی روف ویسے ہی بہت سی خطرناک ڈرائیو ہوتی ہے یعنی کہ اس کے آگے کچھ نہیں ہوتا اونٹ وغیرہ تو بہت قریب جا کے بریک لگتے ہیں مدرسے سے میں فارغ ہوتا تھا تقریباً ساڑھے بارہ پونے ایک کے درمیان اسباق ختم ہوتے تھے اور مفتی سعید صاحب کو وہاں پر جو ہے امامت کرانی تھی اور امامت ہوتی تھی ان کی تقریباً ڈیڑھ بجے ان کی مسجد میں نماز تھی تو درمیان میں ان کو نکلتے ہوئے ایک بج جاتا تھا اور ڈیڑھ بجے وہاں مسجد میں امامت میں شریک ہونا اور ان کا ایریا مدرسے سے تقریباً آدھے گھنٹے کے ہی فاصلے پر تھا ایکوریٹ لیکن مسئلہ یہ تھا کہ درمیان میں تھا سارا کا سارا رش والا ایریا گولی مار کے ایریا کے اندر ان کی مسجد تھی تو اس رش کے ایریا کے اندر پھر اگر میں ذرا سا بھی ہلکی جگہ ہوں تو وہ اپنے ٹائم پر جماعت میں نہیں پہنچ سکتے تھے تو اس وقت کے اندر جو ہے وہ بہت تیزی سے بھگا کر پہنچنا میرے ساتھ جو ہے میرے دوسرے استاد جی کبھی کبھی بیٹھتے تھے نا مفتی سعید صاحب ہوتے تھے بہت مطمئن وہ بالکل ایسا لگتا تھا ان کو ذرا سا ڈر نہیں لگتا اور جو میرے پیچھے استاد آ کے بیٹھتے تھے نا بےچارے وہ کہاں پر ہوتے تھے وہ مجھے کہتے تھے کہ آپ کے ساتھ بیٹھتے ہیں تو ہمیں کل میں وہی یاد آتا رہتا کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ پتا نہیں کب موت ہو جائے اور کب ہمارے کلمے پر اختتام ہو تو آپ کے ساتھ بیٹھتے ہیں تو کلمہ ہی پڑھتے رہتے ہیں تو میں کہا چلو ساتھی آپ کے پڑھنے سے ہمیں بھی فائدہ ہو جائے گا کہ سواب مل گیا استاد کو کلمہ پڑھوا دیا تو گولی مار کی گلیاں اتنی پتلی ہیں کہ اس کے اندر گاڑی نا مشکل گھس سکتی ہے بائکوں کے لیے ہیں وہ گلیاں نا اصلاً گاڑی تو وہاں گھس ہی نہیں سکتی اندر کے پرانا گولی مارو تو اس کے اندر حضرت کی کافی جو ہے اندر جا کے جو ہے وہ مسجد تھی تو زبردستی ہم کسی نہ کسی طرح گھسا لیا کرتے تھے تو اب اس ان گلیوں میں اتنی جگہ بھی نہیں ہوتی تھی کہ ہم جو ہے اس کو نکالنے کے لیے نا تو جتنی اندر گلی گھساتے تھے اتنے ہی ریورس کر کے پھر نکالتے تھے تو یہ روز کی روٹین تھی ہماری کہ اس طرح گلیوں کے اندر بھگاتے تھے گھسانا حضرت کو مسجد پہنچانا اور ایسا ہوتا تھا کہ بالکل ایک بج کے انتیس منٹ ہوتے تھے اٹھائیس منٹ ہوتے تھے ایک تیس منٹ ہوتے تھے تو دو یا تین سال تقریباً حضرت کو اس طرح جو ہے وہ چھوڑ کے آنا کی ذمہ داری اچھا اتفاق سے اس زمانے میں حضرت نے میری ذمہ داری یہ لگا دی کہ دو بجے مہات کے اندر وہ ہوتا ہے ہوتی تھی نماز مہات میں جو ہے تو حضرت میں دو بجے یہاں پہ آ کے نماز پڑھانی ہے مہات میں تو ایک سال تو میری ایسی جو ہے وہ تختہ ہے میں کہ یہاں سے بھاگتا ہوا وہاں جاؤں وہاں حضرت کو چھوڑوں اور پھر وہاں سے بھاگتا ہوا واپس آؤں یہاں کے خود جماعت میں شریک ہوں حضرت سے ڈرتا بھی تھا اس چکر میں کہ اگر کسی دن نہیں آ سکا اور جماعت کے لیے حاضر نہیں ہوا حضرت تو پہلی سب میں موجود ہوتے تھے اور امام صاحب غائب ہے تو حضرت کو بہت ناگوار ہوتا تھا کہ امام صاحب کیوں نہیں ہے وقت پر تو اس چکر میں جو ہے وہ سمجھے میری ڈرائیونگ پرفیکٹ ہو گئی اچھا مفتی صاحب کچھ خواتین کے مسائل ڈسکس کرتے ہیں اگر ایک خاتون سفر کرنا چاہتی ہے تو وہ اکیلے نکل سکتی ہے اپنے ساتھ کسی محرم کا ہونا لازم ہے خواتین کے لیے محرم کا ہونا ضروری ہے اور بغیر محرم کے تین دن یعنی سیونٹی سیون کلو میٹر کا جو سفر شرعی ہے نا وہ بغیر جو ہے وہ محرم کی موجودگی کے نہیں کیا جا سکتا تو یہ بہت ضروری ہے اس کے لیے محرم کا ہونا اگر وہ محرم کے بغیر سفر کرتی ہے تو بالکل حرام ہے آپ جانتے ہیں کہ سفر حج جیسے سفر کی بھی شریعت نے اجازت نہیں دی تو عام سفر کی کیسے اجازت دی جا سکتی ہے ٹھیک ہے سفر میں بھی شریعت نے کہا کہ فرضیت ختم کر دی کہ بھائی فرض ابھی نہیں ہوگا جب تک تمہیں کوئی محرم نہ مل جائے محرم مل جائے تو پھر جا کے سفر فرض ہوگا تو اس لیے بغیر محرم کے عورت سفر بالکل نہ خواتین ہوتی ہے دیور کے ساتھ جیڑ کے ساتھ اور اسی طرح سے کزنس کے ساتھ وہ سمجھتی ہے لیکن شہری حدود <مستقل> کے اندر اندر تو سفر کر سکتی ہے عورت لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ کسی نامحرم کے ساتھ اکیلے سفر کرے اس کے اندر یہ ہے کہ وہ اکیلے سفر کر سکتی ہے اور اگر نامحرم کے ساتھ بھی کر رہی ہے کوئی ہے مجبوری ہے تو, تو چلو گنجائش ہے کہ مثال کے طور پہ بھائی نہیں ہے یہاں پر ملک کے اندر باہر ملک میں کام کرتے ہیں تو اس نے دیور کو کہہ دیا جیٹ کو کہہ دیا مجھے گھر چھوڑ دو تو اس میں پورے پردے کے اہتمام کے ساتھ گنجائش ہے لیکن شہر کے حدود کے اندر, اندر شہر کے حدود سے باہر یہ خاتون جو ہے نا وہ ڈرائیونگ کر سکتی ہیں بالکل کر سکتی ہیں خواتین جو ہے وہ ڈرائیونگ بھی کر سکتی ہیں پردے کے اہتمام کے ساتھ اس میں کیا ہے ہاں یہ ہے کہ یہاں زیادہ ہے جب عورتیں باہر نکلتی ہیں تو پھر لیکن دیکھیں بلا وجہ نہیں ہونا چاہیے شریعت نے عورت کے لیے یہ فرمایا وقر نہ فیل ہوئی ولا نہ تبرج الجاہلیت تبر تو مزاج شریعت یہ ہے کہ وہ چاہتی ہے کہ عورت گھر سے زیادہ باہر نہ نکلے یا بلا وجہ باہر نہ نکلے عذر ہو مجبوری ہو تو پھر الگ بات ہے باہر ممالک کے اندر آج کل جو ہے وہ مرد عورت دونوں کماتے ہیں وہاں کا عذر ہیں مجبوری ہیں تو ان کے لیے حکم الگ ہے لیکن یہاں پہ جیسے پاکستانی ماحول ہے یہاں پہ تو الحمدللہ بھائی ہیں گھروں ہیں والد صاحب ہیں کبھی جو ہے وہ اور دوسرے ایسے لوگ موجود ہوتے ہیں گھر کے سر پرستان کہ اگر عورت کو ضرورت نہیں ہو تو وہ ان کے ساتھ بھی اپنا گزارا کر سکتی ہے یعنی کہ ان سے کہہ دکھ کے بھی کام کروا سکتی ہے اچھا کچھ خواتین جو ہے نا مطلب اپنے محلے کے اندر کے اندر اٹکی ہوتی ہیں کسی وہ بازار چلی جاتی ہیں کسی اور گاڑیاں تو دور گیا تو بائکیں شروع ہو گئی اب تو خواتین بائکوں پر بھی آ گئی ہیں بہرحال بائیکوں پہ بھی حکم یہی ہے کہ اس کے اندر پردے کے اہتمام کے ساتھ ہوں اور شہر کی حدود کے اندر اندر تک ہوں تو اس کی گنجائش ہے شہر کی حدود سے باہر نکل کر اکیلے سفر کرنا اس کی گنجائش نہیں تو آپ مناسب نہیں ہے ہاں بائیکوں پہ باہر دیکھو بھائی میں میں آپ سے عرض کروں اصل میں ہاں بالکل ایسی بات ہے لیکن اب حالات ایسے ہیں کہ ہر بندہ گاڑی افورڈ کر نہیں سکتا اور جب وہ کسی اس میں جاتی ہے ٹیکسی میں جاتی ہے تو وہاں بھی نا محرم کا ہی خطرہ ہوتا ہے اور اگر کسی بس میں جا رہی ہے تو وہاں بھی دسیوں لوگ ہوتے ہیں اجنبی ہوتے ہیں ان کے ساتھ بھی تو سفر کرتی ہے تو اس کے مقابلے میں چلو بائک میں یہ ہوتا ہے کہ وہ اکیلے ہی جا رہی ہے کسی اور سے واسطہ نہیں پڑ رہا اس کا جس طرح ہم لوگ بھی مرد بھی بائک پہ سفر کرتے ہیں تو بڑے ٹینشن فری ہو گئے بس جس کو جانا ہوتا ہے جہاں وہاں پہنچ جاتے ہیں تو اگر پردے کے اہتمام کے ساتھ تو الحمد للہ یہاں پر تو ساری عورتیں ہیں میں نے دیکھا ہے یہاں پر ہیں انڈونیشیا ہے ملیشیا ہے تو الحمد للہ بالکل پردے کے احتمام کے ساتھ عورتیں ہوتی ہیں چلا رہی ہوتی ہیں ہوتا ہے ان کا کسی کا نقاب بھی ہوتا ہے اور باقاعدہ اس کے اندر کہیں ایسا برہنہ جسم نہیں ہوتا ہاتھ پاؤں کھلے ہوئے نہیں ہوتے جس کی وجہ سے کوئی مم ممانعت لازم ہے تو اس میں کوئی حرض کی بات نہیں ہے بات اتنی ضرور بات ہے کہ اب تک ہمارا جو مہذب مزاج ہے وہ اس کو اچھا نہیں سمجھتا صحیح ہماریا جو مہذب طبقہ ہے وہ عورتوں کے خواتین کے بائک چلانے کو اچھا نہیں سمجھتا لیکن اس کا تعلق جائز ناجائز سے نہیں ہے صح. لازمی سی بات ہے کہ شریعت نے اجازت دی ہے تو کوئی اس کی حرام یا ممانت کیسے کر سکتا ہے اسی طرح سے کچھ مشہور ہوتی ہیں وہ حالات کیا بالکل ایسے ہیں ان کے ساتھ جو ہے نا مردوں کا رویہ کیسا ہونا چاہیے دلست اگر دلست بل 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 فرض وہ چلاتی بھی ہیں اس کو ہمارے یہاں تو رویہ ویسے ہی اتنا اچھا ہے ہمارے یہاں کیا مسئلہ ہے رویے میں ابھی دیکھو عورت کا پنچر ہو جائے ہر گا مردوں کے لیے ہمارے ماشاء اللہ سے آج بھائی ہمارے ساتھ یہاں پہ وہارے ساتھ جو <laughs> <جیجے laughs> ہے یہ ہوا کہ آج پنچر ہوا اللہ تعالیٰ نے دو, دو فرشتے بھیج دیے اور ان دو آدمیوں نے فٹافٹ ہمیں ہاتھ بھی نہیں لگانے دیا ہاتھ لگا بغیر ہی فٹافٹ اس نے سارا کام کی کر دیا نہیں آپ نہیں <laughs> کی طلبہ کی برقرار ہے یہ ہماری <laughs> <laughs> تو نو سب سے پنچر ہوا تھا یعنی یہ پنچر کروا کے جا چکا تھا یہ الدین کے بیٹھنے ہے اچھا مفتی صاحب ہم سمجھتے ہیں کہ اخلاقیات جو ہے اس کا دائرہ بہت محدود ہے تو ظاہر سی بات ہے سفر کے بھی اخلاق ہوں گے تو سفر کے اخلاق کیا ہے سفر کے اندر نا لوگ جو ہے وہ بہت زیادہ خیال کیا کرے آج کل جو ہے وہ لوگ جو ہے وہ گاڑی کے اندر بڑے بڑے لگے ہوئے ہوتے ہیں اور گانے بڑی سے چلا لے دیں اور جو ہے کہتے ہیں اس سے برابر والے بھی پریشان ہوتے ہیں اور خود بھی جو ہے گناہ کا کام ہے جس ایسا نہیں کرنا چاہیے بہت ہی خطرناک اور بہت ہی زیادہ ہے جو ہے نا ایسا گناہ ہے کہ جس سے بعض وقت سوچ کے جھرجری آتی ہے کہ بالفرض اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے اس سفر کے دوران جب وہ تیز گانے سن ہے اور ایکسیڈنٹ ہو جائے حقیقت یہ ہے کہ بعض ایکسیڈنٹ والی گاڑیوں کو جب دیکھا گیا ہے نا تو اس میں گانے چل رہے تھے ہائی وے کے اوپر ہم نے خود دیکھا کہ ایکسیڈنٹ ہوا اس میں آدمی جو ایکسپائر ہو گیا اور پوری فل تیز آواز سے ڈگ بج رہا ہے اور اس کے اندر گانے چل رہے ہیں تو اگر انسان حدیث میں آتا ہے کہ اگر انسان کی جس حالت میں موت واقع ہوتی ہے نا اسی حالت میں قیامت کے دن اس کو اٹھایا جائے گا جو آدمی اس حالت میں دوران سفر گانے سنتے ہوئے مر گیا اس کا مطلب جب وہ قیامت میں اٹھایا جائے گا تب بھی وہ گانے سن رہا ہوگا سوچے اس عالم کے اندر کہ جہاں پہ ہر آدمی اپنے گناہ کو چھپانا یا اس کو بخشوانا چاہتا ہے اور یہ اللہ کی بارگاہ میں اٹھے ہی اللہ معاف کرے گانے سنتے ہوئے اور حرام کام کرتے ہوئے تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کتنا زیادہ ان پر غصے ہے کتنا ناراضگی کا اظہار فرمائیں گے کہ بھائی تو مرتے وقت انسان چاہتا ہے کہ کل میں طیبہ پر موت ہو مرتے وقت انسان چاہتا ہے کہ اپنی زندگی کی سب سے اچھی حالت پر موت ہو لیکن ان کی مرتے وقت جو حالت یہ ہے کہ گناہ کے کام میں آپ دیکھیں قوم عاد اور سمود کے جو عذاب آئے نا تو ان عذاب کے مقامات کے اوپر آج بھی جائیں تو وہاں پہ ان کے جسموں کی مورتیاں مٹی بن کر جو ہے وہ محفوظ ہیں اور قوم لود کی بھی اسی طرح کی جو ہے مٹی بن کر ان کی جسم کی مورتیاں جو ہے وہ ایک طرح سے سمجھے آج تک بھی محفوظ ہیں ان میں آپ دیکھیں کہ آج تک ان میں جو مورتیاں ہیں ان میں لباتت کرتی بھی نظر آتی ہے اللہ ان مورتیوں کو اگر دیکھا جائے ان کی حیات کے دو آدمی یوں کر کے چپکے ہوئے لیٹے میں اور مرے میں اس کا مطلب یہ ہے اللہ معاف کرے کہ یہ اس بد کے اندر مشغول تھے اس وقت بھی جس و عذاب آ رہا تھا اور قیامت میں بھی جب یہ اٹھائے جائیں گے تو اسی عمل کے اوپر اٹھائے جائیں گے نہیں ایسا کہ ان کے جسم پتھر کے بن گئے تھے اور آج بھی وہ پتھر کے ہی جسم ہیں اب بظاہر دیکھ کے ایسا نہیں لگتا کہ وہ لوگوں نے بنائی ہیں بظاہر ایسا ہے کہ وہ جو آدمی جس جگہ پہ تھا وہیں پتھر کی پتھر کا ہو گیا اور ابھی بھی آپ وہاں ان علاقوں میں چلے جائیں بلکہ یوٹیوب پہ ویڈیوز موجود ہیں آپ ان کو جا کے دیکھ لیں ان کے جسم کی حیت یہ بتاتی ہے کہ یہ اس بدفعلی کے اندر اس وقت بھی مشغول تھے جس وقت ان پر عذاب آیا